अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु ला शरीका लह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद अम्मा बाद। सूरतुल फातिहा कुरान करीम सूरतुल फातिहा और 30 पारों के मजमूए का नाम है। फातिहा फ़तहुन से है। फ़तहुन का माना है खोलना। चूँकि इस सूरत से कुरान करीम को खोला जा रहा है, इसलिए इस सूरत का नाम सूरा फातिहा है। इस सूरत का एक और मारूफ व मशहूर नाम उम्मुल किताब, उम्मुल कुरान, कुरान करीम का खुलासा भी है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने 6 मज़ामीन को तफसीर के साथ बयान फरमाया है। उनका खुलासा ये है: तौहीद, रिसालत, क़यामत, अहकाम, मानने वाले और न मानने वाले। और इन 6 मज़ामीन का खुलासा अल्लाह ताला ने सूरा फातिहा में बयान फरमाया है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, इसमें तौहीद को बयान फरमाया। मालिकी यौमिद्दीन, इसमें क़यामत को बयान फरमाया। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसमें अहकामात को बयान फरमाया। सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, इसमें रिसालत और मानने वालों को बयान फरमाया। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, इसमें न मानने वालों को बयान फरमाया। मानने वालों के लिए एक ही किस्म का लफ्ज़ अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम लाए हैं, और न मानने वालों के लिए 2 लफ्ज़ अलग अलग लाए हैं, मग़ज़ूब और ज़ाल। जो शख्स ज़िद, आना और तकब्बुर की वजह से न माने वो मग़ज़ूब में शामिल है, जैसे यहूद। और जो लाइल्मी और जहालत की वजह से न माने वो ज़ाल में शामिल है, मसलन नसारा। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला, यानी उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम फरमाया। और वो 4 हैं: अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, गुज़श्ता आयत में हमने दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह उनके रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम फरमाया। अब यहाँ से गुमराह और मग़ज़ूब से बचने की दरख्वास्त की जा रही है। ए अल्लाह इनसे बचा ले जिन पर तेरा गज़ब है और जो गुमराह हुए। मग़ज़ूब से मुराद यहूद, ज़ालीन से मुराद नसरानी ईसाई हैं। उसके बाद है सूरतुल बकरा। बकरा अरबी ज़ुबान में गाय को कहते हैं। क्योंकि इस सूरत में गाय का जिक्र और वाक़या बयान किया गया है, इसलिए इस सूरत को सूरतुल बकरा कहते हैं। अलिफ लाम मीम, हरूफ मुक़त्तात। इस सूरत का आगाज़ हरूफ मुक़त्तात से होता है। अलिफ लाम मीम, मुक़त्तात मुक़त्तातुन की जमा है और यह क़त्अन से मुश्तक़ है, जिसका माना है काटना। चूँकि इनमें से हर हर्फ को अलग अलग यानी काट कर पढ़ा जाता है, जैसे अलिफ लाम मीम, इसलिए इन हरूफ को हरूफ मुक़त्तात कहते हैं। सूरह बकरा का आगाज़ अलिफ लाम मीम से किया जा रहा है। इसका माना अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई और नहीं जानता। इसकी बुनियादी हिकमत तो कुरान करीम की फसाहत और बलागत को बयान करना है कि 3 हरूफ पर मुश्तमिल एक लफ्ज़ जो कि एक आयत भी है, सारे अरब बावजूद फसाहत और बलागत के इस एक आयत का मुकाबला भी नहीं कर सकते। और चूँकि इसका माना दुनिया में जानता ही कोई नहीं, तो इसके ज़रिए यह भी समझाना मकसूद है कि कुरान करीम के असरार और रमूज़ उसी शख्स पर खुल सकते हैं जो अपनी आजिज़ी, अल्लाह ताला की ताकत और कुदरत और अल्लाह ताला के इल्म का एतराफ़ करता है। अल्लाह ताला हम सब को कुदरत इलाही का सही मानों में इदराक करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लज़ीना युमिनून बिल गैबि व युक़ीमूनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, ईमान वालों की चंद एक सिफ़ात का जिक्र फरमाया। वो गैब पर ईमान रखते हैं, यानी जिन चीज़ों को वो नहीं देख सकते, जैसे जन्नत व जहन्नम वगैरह, और जिनकी हिकमत वो नहीं समझ सकते उन पर भी ईमान लाते हैं। नमाज कायम करते हैं, ज़कात और सदक़ात अदा करते हैं, कुरान करीम और दीगर तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। उसके बाद मुनाफिकीन के औसाफ का जिक्र फरमाया।
وہ دھوکہ دیتے ہیں، زمین میں فساد کرتے ہیں، قلبی بیماریوں، حسد، تکبر اور حرص میں مبتلا ہیں، احکام الہی اور ایمان والوں کا تمسخر اڑاتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے منافقین کی 2 مثالیں بیان فرمائی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی خلافت کا ذکر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جس کو دنیا میں خلیفہ بنا کر بھیجا وہ حضرت آدم علیہ السلام ہیں۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایای فارہبون۔ بنی اسرائیل میں کثرت سے انبیاء علیہ السلام مبعوث ہوئے، ان کو دنیاوی خوشحالی دی گئی، فرعون کی غلامی اور مظالم سے نجات دی گئی، ان کے لیے وادی سینا میں آسمان سے من اور سلوہ اتارا گیا، سائے کے لیے بادلوں کا انتظام فرما دیا گیا، پتھر سے پانی کی 12 چشمے جاری فرما دیے گئے وغیرہ۔ بنی اسرائیل نے حق کو چھپایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا، بچڑے کی عبادت میں مبتلا ہوئے، انبیاء علیہ السلام کو ناحق قتل کیا، عہد شکنی کی، کلام اللہ میں لفظی و معنوی تحریف کی، بغض و حسد کی بیماری میں مبتلا ہو گئے، دنیاوی مال و اسباب سے بے حد محبت ہو گئی، اللہ کے مقرب فرشتوں سے دشمنی رکھتے، برے اعمال کے باوجود وہ دعویٰ کرتے تھے کہ جنت میں صرف یہود جائیں گے، یہی بات نصارہ بھی کہتے تھے۔ پھر اس معروف واقعہ کا ذکر فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص قتل ہو گیا، قاتل نہیں ملتا تھا، یہودیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں قاتل کا پتہ بتا دیں، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ گائے ذبح کرو اور ذبح شدہ گائے کے گوشت کا ٹکڑا مقتول کے جسم کے ساتھ لگا دو تو وہ زندہ ہو کر قاتل کا نام بتائے گا۔ اب اس گائے کے ذبح کرنے میں حکمتیں کیا ہیں؟ اس سے قاتل کی نشاندہی ہوئی، یہود کا ایک گروہ بعث بعد الموت کا منکر تھا، اس سے ان پر حجت تام ہوئی، بچڑے کے ساتھ جو عقیدت و محبت تھی اس کا رد ہوا۔ وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت، ہاروت و ماروت کا قصہ بیان کیا۔ یہ 2 فرشتے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں سحر اور جادو کی تعلیم دے کر بابل کے مقام پر اتارا۔ یہ ایک آزمائش تھی کہ کون جان بوجھ کر کفر اختیار کرتا ہے، اور اس لیے بھی کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی وحی اور جادو میں فرق کر سکیں، جادو کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کی وحی کیا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم۔ اس آیت میں یہود کی ایک گستاخانہ شرارت سے مسلمانوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی اہل ایمان کو بھی ایک چیز کی تعلیم دی جا رہی ہے۔ یہود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کرتے راعنا، یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہے ہماری رعایت فرمائیے، لیکن عربی میں راعینا کا معنی ہے ہمارے چرواہے۔ تو یہود محض حسد کی بنیاد پر جب یہ لفظ کہتے تو عین کو کھینچ کر ادا کرتے تھے، جس سے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی یہ لفظ راعینا کا استعمال کرتے، معنی معلوم نہ ہونے کی وجہ سے، تو یہودی اس سے بہت خوش ہوتے تھے۔ یہاں اہل ایمان کو تعلیم دی کہ راعینا کے بجائے انظرنا یعنی ہم پر شفقت کی نظر فرمائیے کہا کریں۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ۔ یہودیوں کا قبلہ بیت المقدس تھا، جبکہ مشرکین بیت اللہ کو قبلہ مانتے تھے اور مسلمان بھی بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ تو یہود کو اس سے تکلیف ہوتی تھی کہ پھر کچھ عرصہ کے لیے مسلمانوں کو بیت المقدس کی طرف نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا، تو یہود خوش ہوئے اور کہا کہ مسلمان ہمارا قبلہ ماننے پر مجبور ہو گئے۔ تو یہاں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی ایک جہت میں محدود نہیں بلکہ وہ ہر جگہ موجود ہیں، لہٰذا وہ جس سمت کی طرف بھی نماز پڑھنے کا حکم عنایت فرما دیں تو کامیابی صرف اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے میں ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کے فضائل اور شریعت محمدیہ کی اتباع کی کچھ باتیں ذکر کی۔ اہل کتاب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظمت کو تسلیم کرتے تھے اور اپنی نسبت بھی انہی کی طرف کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے فضائل و مناقب بیان کر کے متوجہ کیا۔ اگر وہ اپنے دعویٰ میں سچے ہیں تو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و پیروی کریں، کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں ہی کا نتیجہ ہیں اور ملت ابراہیمی پر قائم و دائم بھی ہیں۔ پھر اس کے بعد
ابراہیم علیہ السلام کے امتحانات کا ذکر کیا ہے اور اس پر ثابت قدمی کا ذکر کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مختلف امتحانات میں ڈالا گیا، لیکن وہ ہر امتحان میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 100% کامیاب ہوئے۔ قل بل ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین، اس پارہ کے آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا ذکر فرمایا، جس سے ملت کی تکمیل کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ ملت ابراہیمی دین اسلام کی طرف دعوت دیں، جو تمام انبیاء علیہم السلام کا دین ہے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر یہود اس طرح ایمان لائیں جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیار کردہ جماعت صحابہ کرام و اہل بیت رضی اللہ عنہم ایمان لائے ہیں تو یہ ہدایت پا جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کو اختیار کرنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔